أي آلاء ربكما تكذبان. اے گروہ جن و انس، تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ہر لفظ کی ضرورت، افادیت اور رہنمائی تو اپنی جگہ ہے ہی، مگر الفاظ کی ریاضی بھی بہت ہی دلچسپ اور فکر طلب ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. جیسا کہ سزا کا لفظ یا ذکر قرآن کریم میں 117 دفعہ آیا، یا مغفرت کا لفظ یا ذکر 234 دفعہ کیا گیا ہے. اگر 117 کو 2 سے ضرب دیا جائے تو 234 کا حصہ بنتا ہے، یعنی کہ اللہ کی معاف کرنے والی صفت اور معافی کا معاملہ سزا پر بھاری ہے. وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ. اور جہاز بھی اسی کے ہیں جو دریا میں پہاڑوں کی طرح اونچے کھڑے ہوتے ہیں. قرآن کریم میں دنیا 115 اور آخرت کا بھی 115 دفعہ ذکر ہے. اللہم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. شیطان 88 اور فرشتہ بھی 88 بار درج ہے. جنت 77 دفعہ اور دوزخ کا بھی 77 بار ذکر ہے. موسم میں گرمی اور سردی دونوں کا ذکر 5-5 بار ہے. اللهم انا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. مرد اور عورتوں دونوں کا ذکر 23 بار کیا گیا ہے. اسلام نے مردوں اور عورتوں کو برابری کی سطح پر رکھا ہے. اب حیران کن طور پر انسانی تخلیق میں 23 کروموسوم مرد سے اور 23 ہی عورت سے آتے ہیں، اور انہی کے ملاب سے ایک وجود تخلیق پاتا ہے. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما اعطيت. اللہ کی کتاب میں زمین کا ذکر 13 دفعہ جبکہ سمندر کا ذکر 32 بار کیا گیا ہے. یہ اعداد و شمار ہماری کرہ ارض پر موجود پانی اور خشک زمین کو ظاہر کرتے ہیں. اللہ کی کتاب نے تو انسانوں کو 1400 سال قبل ہی یہ اعداد و شمار بتا دیے. سائنسدان آج اس حقیقت کو جان کر دنگ رہ جاتے ہیں.